बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, गुलाम हैदर खोखर। उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। नाजरीन, 2 दिन से आप लोगों के साथ ये जो वीडियो के ज़रिए मैं आप राब्ते में रहता हूँ, कोई ना कोई इशू पर आपसे जो बात करता हूँ, आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। तो ये न रखने की बुनियादी वजह ये थी कि मैं सफ़र में था और अपने गांव किसी काम के सिलसिले में ज़ाहिर इंसान को निकलना पड़ता है या जाना पड़ता है, तो मैं उस सिलसिले में ये वीडियो नहीं रख सकता हूँ। लेकिन गुज़श्ता 2-3 दिनों से बड़ी इम्पॉर्टेंट चीज़ें जो है डेवलपमेंट हुई है और काफ़ी चीज़ें आपके सामने भी आ चुकी हैं। अब बहुत से इश्यूज़ हैं, लेकिन मैंने आज एक थारोली आपसे जो बात करनी है, बेसिकली उसमें से मेन जो बुनियादी सबब है कि इस मुल्क के जो हुक्मरान अशराफ है, चाहे मुंतखब हुक्मरान हो चाहे निगरान हुक्मरान हो, लेकिन माइंड सेट उनकी ज़हनी सोच वो एक ही होती है। ये नहीं है कि जी जो मुंतखब हुक्मरान होते हैं, जो आवाम से वोट लेके आते हैं, तो उनकी कोई सोच और होती है, और जो निगरान जो बैठे हैं तो उनकी कोई सोच और होती है। उसमें इनकी सोचों में कहीं पे भी कोई भी जो है ना ज़रे बराबर भी, जिसको आप कहें ना कि जी कोई फ़र्क हो जाए, कम से कम मुझे नज़र नहीं आ रहा है और मैं देख रहा हूँ। अब मसलन ये है कि आपको याद होगा कि हमारे मुल्क में जब आला अदलिया के फैसलों पे अमल नहीं किया जा रहा था, सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबात जो पंजाब के थे असम्बली के, खैबर पख्तूनख्वा के, तो उसके लिए उस वक्त के हुक्मरानों ने क्लियर जवाब दे दिया, मैंने ठोस जवाब होते हैं कि हम आपको न सिक्योरिटी फराहम करेंगे, न ही आपको फंड्स फराहम करेंगे, कोई चीज़ नहीं, मैं तावन करने को तैयार नहीं थी। आज उसका नतीजा ये निकल रहा है कि जो छोटी अदालतें, सेशन अदालत ने हाई कोर्ट इस्लामाबाद का, जब इमरान खान के केस का फैसला होने वाला था तो उसके अहकामात नहीं माने थे। अब हालत ये हो गई कि हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के अहकामात मानने को तैयार नहीं। ये हमारे अभी ये जुडिशरी के अंदर ये हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह तौर पे कहा था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट को कि आप जो है इमरान खान के केस के बारे में जो भी फैसला करना है करें। हाई कोर्ट ने 2 दिन नहीं किया, अब उसको मंडे को लेके गए हैं। अब ये कि कहते हैं ना कि कोई किसी को वो जो बात मानने को तैयार नहीं, बल्कि ये कहें कि नीचा दिखाने की बात है। हमारे निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवर हक काकड़ ने जो इम्पोर्टेंट एक उसने मीटिंग में, कैबिनेट की मीटिंग में, जो मुल्क के से बाहर लोग जा रहे हैं, लाखों की तादाद में लोग जा रहे हैं और लाखों की तादाद में लोगों ने पासपोर्ट बनवा दिए हैं। मुल्क में जो बेयकीनी की सूरत-हाल, बेरोज़गारी है, महंगाई का तूफ़ान है, तो उसने उस पर कहा था, तो क्या हुआ? अब ये निगरान वज़ीर-ए-आज़म की सोचे। आप 1 सेकंड के लिए पहले ये तो देखें, उसके अल्फाज में, ये अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, कि वो क्या कहता है। कहते हैं जी लोग मुल्क छोड़ के जा रहे हैं, तो क्या हो गया अगर मुल्क छोड़ के जा रहे हैं? अब नाज़रीन, आपने एक निगरान वज़ीर-ए-आज़म मुल्क का है, उसकी अगर ये सोच है कि कोई मुल्क से बाहर चला जाता है तो क्या हुआ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसका मकसद ये है, अब इस वक्त मुल्क के अंदर आपको पता है कि जिस तरह बिजली के बिल लोगों को मिलना शुरू हो गए हैं, पूरे पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर तक, अब लोग इतने तंग आ चुके हैं कि वो उन बिलों को आग लगा रहे हैं। वो लोग तो क्लियर कट कह रहे हैं कि हम बिल अदा नहीं करेंगे। अभी ये कभी हुआ है कि पहले कहा था कि 40 रुपया यूनिट होगा, फिर 50 रुपया यूनिट, अब ये कहते हैं 70 रुपये तक फी यूनिट जा रहा है। अब लोगों के एक बंदा एक घर में बिजली का एक बल्ब, एक ट्यूबलाइट हो या एक पंखा भी नहीं चला सकेगा। जो अगर पंखा और ट्यूबलाइट हो या बल्ब जलाते हैं, उनको भी हज़ारों का बिल जो है ना थोपा जा रहा है। ये हालत है मुल्क के अंदर।
اور جس طرح لوگ چیخ کر کے اٹھے. پہلے مہنگائی کا طوفان تھا اور ہر جگہ پہ حکمرانوں کی چیز یہ ہے پیٹرول کی قیمتیں بڑھ جاتی ہیں, کھانے پینے کی اشیاء لوگوں کے خرید سے جو ہے نا وہ پہنچ سے جو ہے نا وہ دور ہوتی جا رہی ہیں. اب لوگ یہاں تک کہ جب یہ حالات دیکھتے ہوئے جب کوئی چیز ان کے بس میں نہیں ہے لینے کو, ایک تنخواہ دار طبقہ ہے اس کی تنخواہ جو ہے وہی ہے, پہلے بھی میں نے آپ سے ذکر کیا تھا تنخواہ ان کی وہی ہوتی ہے, لیکن اگر آپ ایک بندے کو 35,000 روپیہ یا 40,000 50,000 بھی کچھ نہیں آج کے دور میں, اور ان کو آپ بجلی کا بل 60,000 بھیجیں گے تو وہ اپنے پیٹ کو کیا تالا لگائے گا؟ یہاں تو یہ ہوگا لوگ پیٹ کو تالے لگا لیں. پہلے ہوتا تھا کہ آپ بولیں نہیں, بولیں گے تو آپ کی زبان کو تالا لگ جائے گا. آپ پیٹ کو تالا لگائیں, اپنے پیٹ کو لگا تو سکتے ہیں, بچوں کے پیٹ کو کیسے تالا لگائیں گے؟ ابھی یہ حالت ہو گئی. لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم اجتماعی خودکشی کرنے کو تیار ہیں. کیا ہو گیا اگر تو حکمران کیا کہیں گے کیا ہوا؟ اب ان کے پاس اگر بات کرو حکمرانوں سے کہ بھائی یہ بجلی کے بل اتنے بڑے آ رہے ہیں, تیل کے اتنے اضافہ ہو گیا قیمتوں میں, کھانے پینے کی چیزوں میں اتنا مہنگا اضافہ ہو گیا, کیا ہو گیا تو کیا کہتے ہیں کیا ہوا؟ اب یہ حکمران کہہ رہے ہیں, ہم نہیں کہہ رہے ہیں, یہ ان کی اپنی زبانی ہے. مطلب کوئی احساس نہیں. ایک انسان کو احساس ہوتا ہے دنیا میں کہیں پہ بھی آپ جائیں دیکھیں کہ جہاں پر بجلی زیادہ یوز ہوتی ہے وہاں پہ اتنے کم بجلی کے بل جو ہے لوگوں کو ملتے ہیں. اور پاکستان میں بدقسمتی یہ ہے کہ اگر کوئی استعمال, پہلے تو بجلی ہے بھی نہیں. سب سے بڑی بات ہے پاکستان کے ایسے ایسے علاقے ہیں, مطلب میں سندھ کی بات کروں, پنجاب کی کروں, خیبر پختونخوا کی کروں, بلوچستان کی کروں, کہ کئی کئی گھنٹے بجلی نہیں ہوتی ہے. تو کیا ہو گیا؟ بلکہ سارا دن رات 24 گھنٹے بجلی بھی نہیں ہوتی ہے, لیکن بجلی کے بل آ جاتے ہیں. جواب یہ ہوتا ہے تو کیا ہو گیا کیا ہوا؟ اب یہ ایک مذاق نہیں ہے کہ جو کوئی سمجھے کہ جو یہ چیز کو ہم مذاق سمجھتے. بنیادی چیز جو میں نے اس کو آبزرو کیا ہے اور میں نے جو تھارول اس چیز کو دیکھا ہے, تو بنیادی سبب یہ ہے کہ حکمرانوں کو کسی کا کوئی پرواہ نہیں ہے, جیسے میں نے شروع میں کہا تھا. اور دوسرا یہ ہے کہ جب ہمارے ملک کے اداروں کے درمیان ٹکراؤ ہو جائے گا, مثلا ابھی صدر پاکستان عارف علوی نے اس نے ملاقات چیف الیکشن کمشنر کو بلایا, تو اس نے اس سے انکار کر دیا کیونکہ میں الیکشن کے انتخابات کے حوالے سے تاریخ ہمارا رائٹ بنتا ہے الیکشن کمیشن کا کہنا ہے, اور ہم صدر سے ملنے کو تیار ہیں. اور الیکشن کمشنر امریکی سفیر سے مل سکتا ہے, لیکن مذاق یہ ہے کہ ہمارے اپنے ملک کے صدر کے ساتھ, ابھی ہمارے ملک کا صدر چاہے کسی بھی پارٹی کا ہو, عارف علوی اگر پی ٹی آئی کا ہے یا اس کا تعلق تھا یا ہے بھی, تو ملاقات کرنے میں کیا حرج ہے؟ آپ بات نہ مانیں, آپ اس کے اپنے جا کے اس کو قائل کر سکتے ہیں, لیکن یہ آپ انکار کے دنیا میں جو ہے نا جگ رسائی کسی شخص کی نہیں ہوئی, عارف علوی کی نہیں ہوئی ہے, اس ایوان صدر کی ہوئی ہے. مجھے یاد آ رہا ہے کہ پرویز مشرف نے, جنرل پرویز مشرف جب 4 ٹوپیاں پہنی تھی جس میں آرمی چیف بھی تھا, چیف ایگزیکٹو بھی تھا, اور جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کا چیئرمین بھی تھا, اور ملک کا صدر بھی تھا. 4 ٹوپیاں اس نے پہنی تھی. تو اس کا ایک الفاظ تھا ایک دفعہ پریس کانفرنس, اس نے کہا یہ بیوروکریسیاں یہ تو کچھ نہیں ہے, یہ جو ملک کے سیاستدان ہیں جب میں یوں کر کے یوں بلاتا ہوں نا تو دمب ہلاتے ہوئے آ رہے ہیں میرے پر, بھاگتے ہوئے آتے ہیں. میں جہاں پہ آپ کو چھڑی دکھائی جائے وہاں پہ آپ پہنچنے کو تیار ہیں, لیکن ایک ملک کا منتخب صدر ہے, ایوان صدر میں بیٹھا ہے, اس کا ایک احترام عزت ہوتا ہے, اور اس کو ملنے کے الیکشن کمشنر ملنے کو تیار نہیں. یہ ہے ہمارے حالات ملک کے, اور یہ ہماری سوچ ہے. ایک آئینی ادارہ چیف الیکشن کمیشن پاکستان اور اس کا چیف الیکشن کمشنر کا یہ ایک ایٹیٹیوڈ ہے. تو آخر میں یہی کہتا ہوں کیا ہو گیا کہ کیا ہوا. ناظرین, اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو آپ اس کو لائک بھی کیجیے گا, شیئر بھی کیجیے گا,
سبسکرائب بھی کیا، اور کمنٹس میں میری ریکویسٹ ہوتی ہے کہ اس بار آپ ضرور آپ کمنٹس دیں کہ کیا ہوا. خدا حافظ.